إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے، اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے. بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی، آخری رسول، آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. محترم حاضرین، رمضان المبارک کا پہلا عشرہ گزر چکا ہے اور ہم دوسرے عشرے میں داخل ہو چکے ہیں. رمضان میں جو بہت سارے اعمال ہم انجام دیتے ہیں، اس میں ہے روزوں کا رکھنا، قرآن مجید کی تلاوت کرنا، رات میں تراویح کا اہتمام کرنا، زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کرنا. ماہ رمضان کو نیکیوں کا موسم بہار کہا جاتا ہے. عام دنوں کے مقابل میں رمضان میں نیکیاں زیادہ کرنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، اے خیر کے کام کرنے والے اور آگے بڑھ، یعنی خیر کے کاموں میں اور تیزی پیدا کر دیں. و یا باغی الشر اقصر، اور اے گناہ کے کام کرنے والے اب رک جا، اب توبہ کر لے، اب اپنے گناہوں کو چھوڑ دے. تو بہت ساری نیکیاں جو ہم رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں کرتے ہیں، رمضان میں اسے اور مزید کرنے کی ضرورت. آج کے جمعہ کے خطبے میں انشاءاللہ قرآن مجید کی تلاوت کے تعلق سے کچھ باتیں ہوں گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. قرآن مجید کی عظمت، اس کا تقدس، یہ سب پر آیا ہے. ماہ رمضان کو جو فضیلت حاصل ہے اور ماہ رمضان کو جو عظمت ملی ہے، قرآن مجید کے نزول کی برکت کی بنیاد پر ملی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان. رمضان کا مہینہ وہی ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا،
یعنی رمضان کے مہینے میں قرآن کا نزول ہوا اور قرآن کے نزول کی وجہ سے رمضان کی عظمت بڑھ گئی۔ یہی نہیں بلکہ جو شخص بھی قرآن سے اپنے تعلقات کو مضبوط کر لیتا ہے وہ ذرہ آفتاب بن جاتا ہے۔ آپ غور کریں گے کہ اللہ کی سب سے مقدس اور سب سے محترم کتاب زمین میں بسنے والے سب سے اچھے انسان کے اوپر نازل کی گئی، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اس کتاب کو لانے والے آسمان کے فرشتوں میں سب سے مقدس فرشتہ الروح الامین، جبریل امین جسے ہم کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کا انتخاب کیا۔ جس مہینے میں یہ قرآن نازل ہوا وہ مہینہ سب سے بہترین مہینہ ہے، جس کو ہم رمضان کا مہینہ کہتے ہیں۔ جس عشرے میں یہ قرآن نازل ہوا وہ سب سے بہترین عشرہ ہے، جس کو رمضان المبارک کا آخری عشرہ کہتے ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب دو عشرے گزر جاتے تھے تیسرے عشرے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمر کس لیا کرتے تھے۔ احیا لیلہ واستیقظ اہلہ وشد میعذرہ، آخری عشرے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شب بیداری کرتے تھے، اپنے گھر والوں کو جگاتے تھے اور آپ اپنا کمر کس لیا کرتے تھے۔ آخری عشرے میں قرآن مجید کا نزول ہوا۔ جس رات میں قرآن مجید کا نزول ہوا وہ رات ہزار مہینے کی راتوں کی عبادت سے بہتر ہے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، یہ قرآن کی عظمت ہے۔ جس شہر میں یہ قرآن نازل ہوا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے البلد الامین کہا، اس کی قسم کھائی، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد۔ جس نبی پر نازل ہوا وہ نبی تمام نبیوں کا سردار، جس امت پر نازل ہوا وہ امت خیر امت ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ جس زمانے میں نازل ہوا وہ زمانہ سب سے بہترین زمانہ، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم۔ یہ قرآن مجید کی عظمت اور تقدس ہے جو میں نے تمہید کے طور پر آپ کے سامنے بیان کیا۔ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے مقدس اور محترم کتاب ہے، اس کا کوئی بدل نہیں ہے۔ قرآن مجید جس دن اللہ تعالیٰ نے نازل کیا، قرآن مجید کے نزول کے وقت ہی اللہ نے یہ چیلنج کیا کہ یہ اللہ کی مقدس کتاب ہے، کوئی اس کا بدل نہیں لا سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قرآن مجید کی تلاوت کی تو وہ مکہ کے لوگ جن کو اپنی فصاحت اور بلاغت پر ناز تھا وہ کہتے تھے یہ تو عربی ہے، عام عربی ہے، ہم بھی ایسی کتاب لا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چیلنج کیا، قل لئن اجتمعت الانس والجن، کہہ دیجئے کہ اگر انسان اور جنات تمام کے تمام لوگ اکٹھا ہو جائیں، الا ان یأتوا بمثل هذا القرآن، اس قرآن کے مثل دوسری کتاب لانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لا یاتون بمثله، تو اس قرآن کے مثل کوئی کتاب نہیں لا سکتے ہیں، ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، اگرچہ انسان اور جنات ایک دوسرے کے معاون اور مددگار بن جائیں۔ اس وقت دنیا میں کتنے لوگ ہیں، سارے کے سارے انسان اگر مل کر کے اور انسانوں کے علاوہ جنات بھی اس میں شامل ہو جائیں، یہ سب مل کر کے قرآن کا بدل لانا چاہیں، اللہ نے چیلنج کیا ہے کہ قرآن بے مثال ہے، اس کا بدل نہیں لا سکتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، اس کے آیتوں کو، اس کے معنی اور مفہوم کو بدلا نہیں جا سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، بے شک اس قرآن کو، ذکر سے مراد قرآن ہے، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ میرے بھائیو، اس قرآن کی حفاظت اللہ تعالیٰ کیسے کرے گا؟ ہم دیکھتے ہیں روزانہ کہیں پر قرآن کو جلا دیا جاتا ہے، کہیں پر قرآن کو پھاڑ دیا جاتا ہے، کہیں پر مسجدوں کو آگ لگا دی جاتی ہے۔ یہ قرآن مٹنے کے لیے نہیں آیا ہے۔ قرآن کو پھاڑ دینا، جلا دینا، یہ مسلمانوں کو ایموشنل کرنے کے لیے ہے، مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرنے کے لیے ہے۔ پوری دنیا یہ بات جانتی ہے، اگر ہزار، دو ہزار، دس ہزار قرآن کو جلا دیا جائے تو اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ قرآن لوح محفوظ میں محفوظ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری خود لی ہے۔
چنانچہ آپ دیکھیں گے بہت سارے مذاہب دنیا میں پائے جاتے ہیں، وہ مذہب کے جو گرو ہیں، وہ اس کے جو رہنما ہیں، شاید اپنے مذہب کی کوئی کتاب ان کو زبانی یاد ہو، اگر یاد بھی ہوگی تو ایک دو ورق، لیکن یہ قرآن کا معجزہ ہے، یہ قرآن کی عظمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کو لوگوں کے لیے آسان کر دیا ہے۔ ہمارے اس مسجد میں بیٹھے ہوئے کتنے لوگ ہوں گے جن کو پورا قرآن الف لام میم سے لے کر کے الحمدللہ رب العالمین سے لے کر کے قل اعوذ برب الناس کے آخر تک یاد ہے۔ ایک 6 سال کا بچہ، ایک 7 سال کا بچہ کھڑے ہو کر کے قرآن مجید کو مکمل طور پر سنا دیتا ہے۔ رمضان میں تراویح کا اہتمام کیا جاتا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے قرآن مجید کی تلاوت کر کے تراویح پڑھاتے ہیں۔ یہ قرآن مجید کی عظمت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ قرآن مجید کا تقدس نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ قرآن مجید کا معجزہ نہیں تو کیا ہے؟ قرآن کو کوئی بدل نہیں سکتا، قرآن کا کوئی بدل، اس کا کوئی بدل نہیں لا سکتا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا، اس کی کوئی مثال نہیں پیش کر سکتا۔ ایسی بات نہیں ہے لوگوں نے کوششیں نہیں کی، لوگوں نے کوششیں کی، نبی کے زمانے میں بھی اور بعد کے ادوار میں بھی باقاعدہ لوگوں کو متعین کیا گیا، ان کی تنخواہیں رکھی گئیں کہ وہ قرآن کے مثل کوئی کتاب لے کر کے آئیں۔ ماضی قریب میں بھارت پر جنم لینے والا ایک ناہنجار، اس نے کوشش کی مسلمانوں میں ان کے قرآن مجید کی کچھ آیتوں کے تعلق سے شکوک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش کی، اور اس کے بعد اس کو یہ جرات ہوئی کہ اس نے ایک نیا قرآن پیش کرنے کی کوشش کی، نتیجہ کیا ہوا ہم سب جانتے ہیں۔ میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا ہوں، یہ مقدس ممبر ہے، یہ مقدس سرزمین ہے۔ میرے بھائیو، حالات بدلتے رہتے ہیں، لوگ کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ وہ شخص قرآن بدلنے چلا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو نہ دنیا کا رکھا اور نہ دین کا رکھا۔ آج وہ ایسی زندگی گزار رہا ہے، جانور سے بھی بدتر زندگی گزار رہا ہے، آنے والے وقتوں میں اس کا حال اور برا ہونے والا، اور یہی نہیں آخرت کا عذاب ابھی باقی ہے۔ میرے بھائیو، قرآن کو بدلنے کے لیے لوگوں نے کوششیں کی، قرآن کا بدل لانے کی کوششیں کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ نظام اور سسٹم بنایا ہے، جو بدلنا چاہتا ہے اللہ اسی کو بدل دیتا ہے۔ میرے بھائیو، اس لیے قرآن مجید اللہ کی مقدس کتاب، اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی۔ لوگ مختلف قسم کی بیماریوں میں، پریشانیوں میں مبتلا رہتے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، علاج کرنا کروانا جائز ہے، صحیح ہے، درست ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن علاج سے پہلے دعاؤں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کیا، اپنے ہاتھوں میں پھونک کر کے اپنے بدن پر مسح کیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاوضتین پڑھتے تھے، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اسی طرح قل ہو اللہ احد بھی پڑھتے تھے، اور آپ اپنے بدن پر مسح کر لیا کرتے تھے۔ جب نقاہت اور کمزوری زیادہ آ گئی تو میں قرآن مجید کی ان آیتوں کی، ان سورتوں کی تلاوت کرتی تھی، اور آپ کے بدن پر اپنا ہاتھ پھیرا کرتی تھی۔ تو اس طریقے سے قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے شفا قرار دیا۔ قل ہوا للذین آمنوا ہدا و شفا، کہہ دیجئے کہ ایمان لانے والوں کے لیے یہ قرآن ہدایت بھی ہے، شفا بھی ہے۔ سورہ فاتحہ کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ ساری بیماریوں کے لیے دوا ہے، لیکن ہمیں توفیق نہیں ہوتی ہے قرآن مجید پڑھنے کی۔ سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے، اللہ تعالیٰ برکت دے گا، اللہ مختلف بیماریوں سے نجات دے گا۔ قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، حاسدین کے حسد سے بچنے کے لیے، دشمنوں کے شر سے بچنے کے لیے، انسانوں، جانوروں اور مختلف قسم کے مخلوقات کے شر سے محفوظ رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے معوذتین اتارا، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ مختلف صورتیں اور مختلف آیتیں ہیں جو مختلف بیماریوں میں کام کرتی ہیں۔ اسی طریقے سے قرآن مجید کی تلاوت کی بڑی فضیلت ہے۔ افسوس ہے کہ آج نہ ہم اپنا خود قرآن پڑھتے ہیں، نہ اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کا ایک حرف اگر کوئی پڑھتا ہے تو اس کو 10 نیکی ملتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی کہ الف لام میم ایک حرف نہیں ہے، الف حرف، لام حرف، میم حرف۔ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے۔ اگر کوئی شخص
الف لام میم پڑھتا ہے تو اس کو 30 نیکیاں ملتی ہیں. رمضان کے مقدس مہینے میں یہ نیکیاں اور بڑھ جاتی ہیں. اسی طریقے سے قرآن جو شخص پڑھتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، قیامت کے دن یہ قرآن اس کے لیے شفاعت کرے گا. صحیح مسلم کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرا القرآن فإنه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابہ. لوگو، قرآن مجید کی تلاوت کیا کرو، اس لیے کہ قرآن مجید قیامت کے دن پڑھنے والے کے لیے شفاعت کرے گا. قرآن مجید کثرت سے پڑھنا. رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، رمضان اور قرآن کا بہت گہرا تعلق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان میں آپ کی سخاوت اور فیاضی اور بڑھ جاتی تھی، قرآن مجید کی تلاوت کا شوق مزید بڑھ جاتا تھا. جب حضرت جبریل آپ سے ملاقات کرتے تھے تو اس وقت آپ کی نیکیوں کی طرف جذبہ اور خیر کی طرف بڑھنا اور زیادہ ہو جاتا تھا. حدیث کے الفاظ ہیں، جبریل ہر رات نبی سے ملاقات کرتے تھے. رمضان کے مہینے میں ہر رات میں حضرت جبریل ملاقات کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل کے ساتھ قرآن مجید کا ورد کرتے تھے، قرآن مجید کو دہراتے تھے، قرآن مجید کو سناتے تھے. میرے بھائیو، تو اس طریقے سے قرآن مجید کی عظمت، قرآن مجید کا تقدس مختلف احادیث سے واضح ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ روزہ اور قرآن قیامت کے دن اللہ سے سفارش کریں گے. روزہ کہے گا اے اللہ، اس بندے کو معاف کر دے، اس کی غلطیوں کو معاف کر دے، دن میں اسے میں نے بھوکا رکھا، پیاسا رکھا، تیری رضا کی خاطر یہ بھوکا پیاسا رہا. قرآن کہے گا اے اللہ، اس کو معاف کر دے، میں نے رات کو اس کو سونے سے محروم رکھا، یہ تیری عبادت کرتا رہا، قرآن کی تلاوت کرتا رہا. حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ قرآن کی بھی سفارش قبول کرے گا اور روزے کی بھی سفارش قبول کرے گا. کتنا اچھا منظر ہوتا ہے جب ہم بھوکے پیاسے رہ کر کے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. بیک وقت کتنی عبادتیں ہوتی ہیں، مسجد میں آتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، کتنی نیکیاں اکٹھا کر لیتے ہیں. میرے بھائیو، یہ ماہ رمضان موسم نیکیوں کا، موسم بہار ہے، کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے. رمضان کے مہینے میں کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے، بلکہ میں یہ کہوں کہ رمضان میں قرآن مجید کی تلاوت کا مقابلہ کرنا چاہیے. عام چیزوں میں، عام جگہوں پر، دنیاوی معاملات میں کمپٹیشن کرنا، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، یہ غیر مستحسن ہے. لیکن دین کے معاملے میں کمپٹیشن کرنا، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، نہ یہ کہ صرف جائز ہے بلکہ مستحسن ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاستبقوا الخیرات، نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے سبقت کرو، نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو. کتنا اچھا منظر ہوتا ہے جب گھروں میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے. بیوی کہتی ہے میں نے 2 پارے پڑھے، شوہر کہتا ہے میں نے 3 پڑھا، بچیاں کہتی ہیں میں نے 4 پڑھا، کتنا اچھا منظر ہوتا ہے. تو ہمیں قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے، اہتمام نہیں بلکہ کمپٹیشن کرنا چاہیے اور آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ مستحسن ہے، جائز ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاستبقوا الخیرات. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جائے وہاں شیطان نہیں آ سکتا، اگر شیطان ہے تو وہاں سے بھاگ جائے گا. آج بہت سارے لوگ پریشان رہتے ہیں، گھر میں برکت نہیں ہوتی ہے، دکان میں برکت نہیں ہوتی ہے، جو کماتے ہیں ضرورت نہیں پوری ہوتی، گھر گھر کی یہ شکایت ہے. آخر کیوں؟ نماز کا اہتمام نہیں کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کا اہتمام نہیں کرتے ہیں، اللہ کے ذکر کا اہتمام نہیں کرتے. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ گھر جس میں قرآن مجید کی تلاوت کی جائے، جس میں نوافل کا اہتمام کیا جائے، وہ گھر زندہ کی طرح ہے. اور وہ گھر جس میں قرآن مجید کی تلاوت نہ ہو، جس میں نوافل کا اہتمام نہ ہو، وہ قبرستان ہے. اگر ہم اپنے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں کریں گے، نوافل نماز کا اہتمام نہیں کریں گے، اللہ کا ذکر نہیں کریں گے، ہمارے گھر کی بہو بیٹیاں قرآن مجید کی تلاوت نہیں کریں گی، اللہ کی رحمت کیسے نازل ہوگی؟ اللہ کی برکت کیسے نازل ہوگی؟ ہم شکوے شکایتیں تو کرتے ہیں کہ پریشان بہت ہیں، لیکن ہمارے اعمال کیسے ہیں؟ ہم نے عمل میں کتنی دلچسپی دکھائی؟
رمضان کے اس مقدس مہینے میں بھی کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو قرآن پڑھنا نصیب نہیں ہوتا، جو قرآن نہیں پڑھنا چاہتے ہیں. جب انہیں بتایا جاتا ہے، سمجھایا جاتا ہے، تو کہتے ہیں قرآن پڑھنا نہیں آتا. جب آپ پیدا ہوئے تھے تو بزنس کرنا آ رہا تھا؟ جب آپ دنیا میں آئے تھے تو گاڑی چلانا آتا تھا؟ نہیں، سب کچھ دنیا میں آ کر کے سیکھا ہے. قرآن مجید کو بھی یہیں سیکھنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت اور رسالت سے سرفراز کیا گیا، اس وقت آپ کی عمر 40 سال کی تھی. گویا کہ آپ نے 40 سال کی عمر میں قرآن پڑھنا سیکھا. صحابہ کرام میں بہت سے صحابہ تھے جو عمر میں آپ سے بڑے تھے، ان کی عمر 45 سال 50 سال تھی. 45 سال کی عمر میں، 50 سال کی عمر میں صحابہ کرام نے قرآن مجید پڑھنا سیکھا. آج ہم سیکھنا نہیں چاہتے ہیں. رمضان کا مہینہ بڑا بہترین مہینہ ہے. روزانہ 5 منٹ 10 منٹ آپ نکالیں، کسی امام کے پاس، کسی مؤذن کے پاس، کسی حافظ کے پاس، کسی قاری کے پاس بیٹھ کر کے صرف 5 منٹ 10 منٹ نکالیں، انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید نہیں، یقین ہے کہ رمضان کا مہینہ ختم نہیں ہوگا، آپ قرآن پڑھنا سیکھ جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو اتنا آسان فرمایا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن پڑھنا آسان کر دیا ہے. ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ جن لوگوں کو قرآن پڑھنا آتا ہے وہ قرآن پڑھنے میں تیزی کر دیں، اور جن لوگوں کو نہیں پڑھنا آتا ہے، چاہے وہ گھر کی خواتین ہوں یا مرد حضرات، وہ آج سے قرآن مجید سیکھنا شروع کر دیں. جو حضرات یہاں قرآن پڑھے لکھے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ اپنے گھر کے ان افراد کو جو قرآن نہیں پڑھے لکھے، ان کو قرآن پڑھنا سکھائیں، یہ دنیا کی بڑی نیکی ہے. گھر کی خواتین جو قرآن پڑھی لکھی ہیں، ان کے محلے میں، ان کے گھر میں اگر کوئی خاتون ایسی ہیں جو قرآن نہیں پڑھنا جانتی ہیں، بہت بڑا سرمایہ ہے، بہت بڑی نیکی ہے کہ ان کو قرآن پڑھنا سکھا دیا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور قرآن کو سکھاتا ہے. یہ سب سے بڑی نیکی ہے. بڑی جرات کے ساتھ میں یہ بات کہہ رہا ہوں، حدیث کی روشنی میں کہہ رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا حوالہ دے رہا ہوں. سب سے اچھا انسان وہی ہے جو قرآن پڑھتا ہے. سب سے اچھا انسان وہی ہے جو قرآن پڑھاتا ہے. ہم اپنے بچوں کو مشکل سے مشکل سبجیکٹ پڑھاتے ہیں اور اس کو سمجھنے کے لیے اس کا ٹیوشن کرواتے ہیں. کیا ہم اپنے بچوں کو قرآن نہیں پڑھوا سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم نہیں دے سکتے ہیں جس سے دنیا اور آخرت دونوں سمرتی ہے؟ اس لیے میرے بھائیوں، قرآن پڑھنا شروع کریں، قرآن پڑھانا شروع کریں. قیامت کے دن وہ لوگ جو حافظ قرآن ہیں، ان کی فضیلت کا ذکر کرتے ہوئے امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حافظ قرآن سے کہا جائے گا، قرآن پڑھتا جا، جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا. اقرا وارتقی، قرآن پڑھتے جا، سیڑھیاں چڑھتا جا، یہاں تک کہ جہاں قرآن مجید کی آخری آیت ختم ہوگی، وہ حافظ قرآن کی جنت میں آخری منزل ہوگی. اس وقت ہم اور آپ رش کریں گے، کاش ہم نے بھی قرآن پڑھا ہوتا، کاش ہم نے بھی قرآن سیکھا ہوتا، کاش ہم نے بھی قرآن سے شغف پیدا کیا ہوتا. میرے بھائیوں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کبھی دا خاطر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ وہ شخص جو قرآن تجوید کے ساتھ پڑھتا ہے، معنی اور مفاہیم کے ساتھ پڑھتا ہے، مع السفرۃ الکرام بررا، وہ معزز فرشتوں کے ساتھ ہوگا، یقیناً یہ حافظ قرآن کی اور قاری قرآن کی فضیلت ہے. لیکن امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے لیے جو قرآن پڑھنا نہیں جانتے ہیں لیکن پھر بھی کوشش کر رہے ہیں، اٹک اٹک کر پڑھ رہے ہیں، مشکل سے پڑھتے ہیں، پیارے نبی نے فرمایا ان کے لیے ڈبل اجر ہے، ان کے لیے ڈبل اجر ہے. ایک قرآن پڑھنے کا،
دوسرا مشقت کو برداشت کرنے کا. آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو روانی کے ساتھ قرآن پڑھنا نہیں آتا؟ الحمدللہ رب العالمین کتنا لوگ پڑھتے ہیں؟ کوشش کرو، کوشش کر کے دنیا کی بڑی سی بڑی چیز کو حاصل کیا جا سکتا ہے. میرے بھائیو، قرآن پڑھنا شروع کر دو، قرآن سیکھنا شروع کر دو. میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھا جائے. ہماری کتنی بڑی بدنصیبی ہے، رات میں ہم 1.5 گھنٹہ تراوی پڑھتے ہیں، پیچھے سننے والے کسی کو کچھ نہیں معلوم ہے قاری صاحب کیا پڑھ رہے ہیں. کتنا افسوس ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے محسوس کیا ہوگا، حرمین شریفین میں تراویح کی نماز ہوتی ہے، امام حرم جب ان آیتوں پر گزرتا ہے جہاں عذاب کا تذکرہ ہے، جہاں جنت کا تذکرہ ہے، جہاں اللہ تعالیٰ نے خوف اور ڈر کا ماحول پیدا کیا ہے، امام حرم خود روتا ہے، لوگ روکتے ہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تمام مسلیان کرام کی آہو سسکیوں سے اتنا بڑا حرم گونجنے لگتا ہے. یہ سما کیسے پیدا ہوتا ہے؟ یہ سما کیسے پیدا ہوتا ہے؟ وہ سچویشن اور کیفیت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ اس لیے کہ وہ لوگ قرآن کو سمجھتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں. آج ہم جب کسی عالم کے پیچھے، حافظ کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں اور نماز پڑھنے میں ہمیں مشقت محسوس ہو رہی ہے، جس کے بہت سارے اسباب ہیں، جس میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ہم قرآن کو سمجھتے نہیں ہیں. جب نہیں سمجھتے ہیں تو ہمیں بہت بھاری پڑتا ہے. اگر قرآن کو سمجھنے لگیں، ایک حافظ قرآن جو ٹھہر ٹھہر کر قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، اس کے اندر جو اللہ نے چاشنی رکھی ہے، اگر اس کو ہم سمجھنے لگیں گے، میرے بھائیو، نماز کی لذت بڑھ جائے گی، سماعت کی لذت بڑھ جائے گی. قرآن مجید کو پڑھیے نہیں، بلکہ سمجھنے کی کوشش کیجیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصديا من خشية الله، اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ وہ دب جاتا اور اللہ کے خوف سے وہ پھٹ جاتا. وتلك الامثال نضربها للناس، ہم لوگوں کے لیے یہ مثال بیان کرتے ہیں. کیوں؟ لعلهم يتفكرون، تاکہ لوگ اس میں غور و فکر کریں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے. دنیا کی زمین میں سب سے زمین مضبوط جو زمین ہے وہ پہاڑ ہے. اللہ نے فرمایا ہم اس قرآن کو اگر پہاڑ پر نازل کر دیتے تو یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، پھٹ جاتا، ٹوٹ جاتا، دب جاتا. لیکن انسان، اس کے دل پر کچھ اثر نہیں ہوتا. کیوں؟ سمجھا نہیں. اگر ہم نے قرآن کو سمجھا ہوتا تو ہمارے دل کی دنیا بدل گئی ہوتی. جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، وہ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. یہی قرآن مجید کی تلاوت. اونٹ چرانے والے، بکریاں چرانے والے، جانوروں کے پیچھے رہنے والے، زندگی میں بہت پیچھے رہنے والے، ان کا حال یہ تھا. ان کو حکمراں تسلیم کرنا تو دور کی بات ہے، ان کے اوپر کوئی حکمرانی بھی نہیں کرنا چاہتا تھا. یہ اتنی اجڑ قوم تھی، ناآشنا تھی، تہذیب و ثقافت سے دور تھی. لیکن جب انہوں نے قرآن کو پڑھا، انہوں نے قرآن کو سمجھا، قرآن پر عمل کیا، نبی نے تربیت کی، تو یہی لوگ پوری دنیا کے لیے رہبر و رہنما بن گئے. جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، وہ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. قرآن مجید پڑھو، دل کی دنیا بدل جائے گی. میرے بھائیو، بہت سارے واقعات ہیں کہ جب لوگوں نے قرآن پڑھنا شروع کیا، سمجھنا شروع کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی بدل دی، ان کے حالات بدل دیے. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کون نہیں جانتا، مظلوم خلیفہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں ان کی زوجیت میں ہیں، ذوالنورین کہا جاتا ہے. بلوائیوں نے ان کے اوپر حملہ کیا، قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے، جواب دینا تو دور کی بات ہے، انہوں نے ڈیفنس بھی نہیں کیا، قرآن مجید کی تلاوت میں مہو رہے.
اور اپنی نگاہیں قرآن مجید کی آیتوں پر ہی جمع کر کے رکھے۔ قرآن پڑھو، دل کی دنیا بدل جائے گی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب آپ کو معلوم ہوا کہ آپ کی بہن اور آپ کے بہنوئی دونوں مسلمان ہو گئے، بہن کے یہاں پہنچے، بہنوئی کے گھر پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا، گھر میں داخل ہوئے، اپنے بہنوئی سعید کو بہت مارا، زخمی ہو گئے۔ بہن بچانے کے لیے آئی تو ان کو بھی مارا۔ بہن بہنوئی دونوں زخمی ہیں، لیکن قرآن مجید کی آیتیں ان کے دل میں سمایت کر گئیں، قرآن مجید کا شوق ان کے دل کے اندر پیدا ہو گیا۔ وہ بہن جو عمر کے سامنے کبھی زبان نہیں کھولتی تھی، بڑی جرات کے ساتھ، میرے بھائیوں میں کہا کرتا ہوں کہ جب انسان قرآن مجید کا علم حاصل کر لیتا ہے تو وہ نڈر ہو جاتا ہے، وہ بے باک ہو جاتا ہے، وہ بہادر ہو جاتا ہے، وہ شجاعت مند ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسی تاثیر رکھی ہے، اللہ نے قرآن مجید میں وہ صفت رکھی ہے۔ وہی بہن فاطمہ جو عمر کے سامنے زبان نہیں کھولتی تھی، اسی بہن نے کیا کہا؟ عمر، تمہیں جو کرنا ہے کر لو، جو کرنا ہے کر لو، ہمیں جان سے مار دو، لیکن ہم محمد کا دین نہیں چھوڑ سکتے ہیں۔ ہم نے قرآن کو پڑھا ہے، ہم نے قرآن کو سمجھا ہے، ہم نے قرآن پر عمل کیا ہے، اب ہم اس کو نہیں چھوڑ سکتے ہیں۔ حضرت عمر نے کہا، اچھا وہ کون سا قرآن ہے؟ لاؤ مجھے تو بتاؤ۔ قرآن مجید سامنے لایا گیا، پیش کیا گیا، ابھی چند آیتیں ہی پڑھے تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دل کی دنیا بدل گئی۔ یہ قرآن لوگوں کے دلوں میں بھی اثر کرتی ہے۔ جب لوگوں نے یہ پابندی لگائی کہ کوئی محمد کی زبان سے قرآن نہیں سنے گا، ابو بکر کی زبان سے قرآن نہیں سنے گا، کفار و مشرکین نے پابندیاں لگا دی، لیکن یہ دل ہے کہ مانتا نہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہے، ابو بکر صدیق قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں ابن دغنہ کے گھر میں، ان کے آنگن میں۔ نتیجہ کیا ہوا ہے؟ رات کے اندھیرے میں خواتین اور مرد لوگ قرآن مجید سننے کے لیے وہاں ان کے گھر کے ارد گرد جمع ہو گئے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ نے یہ سلاست رکھی ہے، قرآن مجید میں اللہ نے یہ چاشنی رکھی ہے، یہی قرآن مجید ہے۔ حضرت جعفر طیار جب نجاشی بادشاہ کے سامنے مکہ کے لوگوں نے اپنے ہرکارے بھیج کر کے مسلمانوں کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کی تھی، یہی حضرت جعفر طیار ہیں جو قرآن مجید کی چند آیتیں حضرت عیسیٰ اور مریم کے تعلق سے نجاشی بادشاہ کے سامنے پیش کیا۔ وہ بادشاہ عیسائی تھا، لیکن قرآن مجید کی تلاوت کا اثر یہ ہوا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اس کی داڑھی تر ہو گئی۔ اس کے سامنے ایک تنکا پڑا تھا، وہ تنکا اٹھایا، کہا، اللہ کی قسم، عیسیٰ اور مریم کی حیثیت اس سے زیادہ نہیں ہے جو قرآن مجید نے جعفر نے بیان کیا ہے۔ قرآن مجید میں جو جعفر نے بھی بیان کیا ہے اس سے زیادہ حیثیت نہیں ہے۔ میرے بھائیو، قرآن اللہ کی کتاب ہے، پڑھو، گھروں میں برکت ہوگی، دکانوں میں برکت ہوگی، دل کی دنیا بدل جائے گی، اللہ تعالیٰ سکون دے گا۔ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ اور میں نے کہا، انا نحن نزلنا الذکر و انا له الحافظون، یہاں ذکر سے مراد قرآن ہے۔ قرآن پڑھو، سکون ملے گا، اطمینان ملے گا۔ آدمی کم کمائے گا، کم کھائے گا، لیکن سکون کے ساتھ رہے گا۔ ہم نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جن کے پاس روپے پیسے کی کمی نہیں ہے، موٹر گاڑیوں کی کمی نہیں ہے، بنگلے اور گھر کی کمی نہیں ہے، کمپنی اور کارخانے بھی بہت زیادہ ہیں، لیکن ان کی زندگی جانوروں کی زندگی ہے، سکون نہیں ہے ان کی زندگی میں، پریشان ہیں، رات کو نیند نہیں آتی ہے، دوا کھا کے سوتے ہیں، سکون نہیں ہے مہمانوں سے پانچ منٹ بیٹھ کر بات کرنے کی، ایسی زندگی تف ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت کرو، سکون حاصل ہوگا، اور اللہ سے وہ نہیں مانگو جتنی ضرورت ہے۔ بہت زیادہ دنیا کما لینا یہ کامیابی نہیں ہے۔ فرعون اور حامان اور نمرود اور شداد کے پاس بھی بہت ساری دنیا تھی، اگر دنیا میں ہوتے ہوئے ہم نے اپنی آخرت کو سنوار لیا تو یہ اصل کامیابی ہے۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام قرآن مجید سے کیسا شغف رکھتے تھے۔ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا، اللہ کے رسول، میں قرآن پڑھنا چاہتا ہوں۔ کہا، 30 دن میں ختم کرو، 20 دن میں، 15 دن میں۔ کہا، اللہ کے رسول، میں بہت زیادہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، 3 دن میں۔
مطلب یہ ہوا کہ صحابہ کرام تین دن سے بھی جلدی ختم کرنا چاہتے ہیں. آپ نے فرمایا جس نے تین دن سے پہلے قرآن ختم کر لیا اس نے قرآن مجید کو نہیں سمجھا. آج لوگ شبینہ منا رہے ہیں, ایک رات میں قرآن ختم کر رہے ہیں, یہ صحیح نہیں ہے. قرآن مجید کم سے کم تین دن میں پڑھنا چاہیے. قرآن مجید قیامت کے دن اللہ سے شکایت کرے گا اور کہے گا اے اللہ, اے اللہ, اس قوم نے قرآن کو پیچھے ڈال دیا تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین, یہی وہ کتاب ہے جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ قوموں کو بلند کرتا ہے اور اسی کے ذریعے سے قوموں کو پست کر دیتا ہے. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہماری مسجدیں محفوظ نہیں, ہماری بہو بیٹیاں محفوظ نہیں, ہماری دکانیں محفوظ نہیں, ہماری عزت و آبرو محفوظ نہیں. ہم شکوے شکایت تو کرتے ہیں لیکن ہمارے ایمان کا حال کیا ہے؟ کیا ہم نے اللہ سے رشتہ مضبوط کیا؟ اللہ کی قسم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مظلوم شخص جس پر ظلم کیا جائے, وہ کسی بھی دھرم کا ہو, وہ کسی بھی مذہب کا ہو, اگر وہ مظلوم ہے اور اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھاتا ہے اللہ اس کی دعا ضرور قبول کرتا ہے. ہم مسلمان بھی ہیں, مظلوم بھی ہیں, مغلوب بھی ہیں, پھر بھی ہماری دعائیں کیوں نہیں قبول ہوتی ہیں؟ ہم نے رب سے مانگنے کا سلیقہ نہیں سیکھا, ہم خود غرض ہو گئے ہیں, ہم مفاد پرست ہو گئے ہیں. جب ہمیں ضرورت پڑتی ہے تب ہم اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں اور دوسرے وقتوں میں ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں. اللہ کی طرف دوڑو, اللہ کی طرف لوٹو, اللہ جو کرے گا وہی ہوگا, اللہ کے ہاتھ میں سارا پاور حاصل ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر. اللہ جس کو چاہتا حکمرانی دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے حکمرانی سے اتار دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. سارے خیر اللہ کے ہاتھ میں ہیں. میرے بھائیو, اس عقیدے کی مضبوطی کے ساتھ زندگی گزارو, اللہ کی قسم زندگی بدل جائے گی. ہم اپنے آپ کو مسلمان بن کر تو دکھائیں, ایک مسلمان کی اللہ حفاظت کرتا ہے, 30 کروڑ مسلمانوں کی حفاظت نہیں کرے گا؟ ضرور کرے گا. ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں, رمضان کے اس مقدس مہینے میں اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلائیں, دعا کریں, روئیں, گڑگڑائیں, اپنے گناہوں پر معافی مانگیں. یقیناً حالات بدلیں گے. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. پریشان نہ ہوں, گھبرائیں نہیں, تم ہی سربلند رہو گے اگر تم مومن ہو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرمائے, ہماری زندگیوں کی حفاظت فرمائے, ہمارے جان کی, مال کی, عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے, ہمارے مساجد و مدارس و مکاتب کی حفاظت فرمائے. اللہ ہم سب کے ساتھ خیر کے معاملے فرمائے. اس ماہ مقدس کو ہم سب کے لیے رحمت و برکت کا ذریعہ بنائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے, خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.